الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ابھی عشاء کی نماز کی دوسری رکعت میں سورہ آل عمران کی چند آیات سن رہے تھے انہی آیات میں سے ایک آیت کریمہ ابھی میں نے پڑھی ہے اس آیت کریمہ میں رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا ہنالک دعا زکریا ربہ یہاں زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے دعا فرمائی یہ کہتے ہوئے رب ہب لی اے اللہ تو مجھے عطا فرما اپنی طرف سے من لدنک اپنی طرف سے تو مجھے دے دے کیا دے دے ذریتن طیبہ ایک پاک ذریت اولاد اے اللہ تو مجھے اولاد دے دے ایسی اولاد جو نیک ہو جو صالح ہو جو تیرے فرما بردار ہوں ایسی ذریت تو ہمیں عطا فرما ایسے اولاد تو ہمیں عطا فرما جو تیری مرضی کے مطابق اس دنیا کے اندر زندگی گزارنے والے لوگوں میں سے ہوں انک سمیع الدعاء بلا شبہ تو ہی دعاؤں کو سننے والا ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ تمام انبیاء جو اس دنیا کے اندر بھیجے گئے وہ لوگوں میں سب سے برگزیدہ لوگ تھے سب سے نیک اور صالح لوگ تھے اچھے اور پاک باز لوگ تھے اللہ رب العالمین نے انہیں چن لیا اپنی عبادت کے لیے اپنی بندگی کے لیے اپنی رسالت اور پیغام کو دنیا میں عام کرنے کے لیے تاکہ وہ لوگوں کے بیچ جائیں اور اللہ رب العالمین کے پیغام کو لوگوں کے درمیان عام کریں وہ بتائیں لوگوں کو کہ لوگوں تمہارا صرف ایک معبود ہے اس کی عبادت کرو اس کی بندگی کرو اور اسی اکیلے ایک رب کے لیے اپنے سارے کاموں کو خاص کرو اسی لیے اللہ رب العالمین نے تمہیں دنیا کے اندر بھیجا ہے اپنے سچے رب کو پہچاننے کی کوشش کرو ایسا نہ ہو کہ دنیا میں آنے کے بعد تم اپنے آپ کو بھلا دو اپنے رب کو بھلا دو اپنے رب کے حقوق کو بھلا دو اللہ رب العالمین نے کس عظیم مقصد کے لیے بھیجا ہے اسے بھلا دو رب ذوالجلال کا کتنا بڑا کرم ہے کہ اس نے انبیاء کے اس سلسلے کو جاری اور ساری رکھا انہیں بھیجتا رہا لوگوں کو یاد دلاتا رہا اپنا پیغام انہیں سناتا رہا تاکہ لوگ اللہ رب العالمین کے سچے اور پکے بندے بنتے رہیں اسی کے راستے پر چلتے رہیں سیدھا اور سچا راستہ جو اللہ رب العالمین نے جنت کا راستہ لوگوں کو بتایا ہے اس راستے کو اختیار کر سکیں ہر طرح کے گمراہی کے راستے ٹیڑھے راستے وہ راستے جس پر شیاطین مسلط ہیں شیاطین بیٹھے ہوئے ہیں ایسے راستوں سے وہ اپنے آپ کو بچا سکیں وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمٌ فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ یہ ہے میرا سیدھا راستہ اسے اپنا لو اسی راستے پر چلو اس راستے کے علاوہ بقیہ جتنے بھی راستے تم دیکھ رہے ہو یہ شیاطین کے راستے ہیں یہ گمراہی کے راستے ہیں یہ ضلالت اور وہ راستے ہیں جس پر شیاطین مسلط ہیں اگر ان راستوں پر انسان گیا تو وہ صحیح راستے سے اسے بھٹکا دیں گے اس عظیم مقصد کے لیے اللہ رب العالمین اپنے انبیاء اور رسولوں کو بھیجا تاکہ وہ لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین کا راستہ رب ذوالجلال کا پیغام ان کے درمیان عام کرتے رہیں زکریا علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی اللہ رب العالمین نے اسی عظیم مقصد کے لیے بھیجا ایک ان کی اپنی ذاتی ان کی اپنی ایک شخصی ضرورت اور مطلب جو
ان کی نجی تھی اور اس کا انہوں نے اس آیت کریمہ کے اندر اظہار کیا ہے کہ اللہ تو نے مجھے ہر طرح کی نعمتوں سے نوازا، تو نے مجھے دنیا کی کیا کیا چیزیں نہیں عطا فرمائی، مگر ایک ایسی چیز ہے جس کا میں خواہاں ہوں، جس کا میں طلبگار ہوں، گرچہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میرے سر کے بال اس وقت سفید ہو چکے ہیں اور جسم کی ہڈیاں گلنے لگی ہیں، بظاہر آثار نہیں ہیں مگر تو رب ہے، تو جسے دینا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، تیرے یہاں ساری چیزوں کے خزانے موجود ہیں، اس میں سے جس قدر تو دینا چاہے اے اللہ تو ہمیں دے سکتا ہے، ہم تجھ سے مانگتے ہیں، تو دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے، تو ہر شخص کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، تو ایسے لوگ جو پریشان حال ہوں، جو مصیبت کے مارے ہوئے ہوں، جو تباہ اور برباد ہوں، وہ تجھے اگر پکاریں اے اللہ تو ان سب کی پکار کو سنتا ہے، میں تجھ سے تیرے سامنے اپنی مراد رکھتا ہوں۔ کتنی بڑی نصیحت ہے اس آیت کریمہ میں جو اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے ذریعے سے زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے سارے مسلمانوں کو دیا کہ اے لوگو، اگر نبی ہو کر کے وہ رب ذوالجلال سے دعائیں کرتے ہیں، اپنی ذاتی اور شخصی ضرورتوں کے لیے رب کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں، اے لوگو تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم رب کے بارگاہ کو چھوڑ کر کے، رب کے در کو چھوڑ کر کے غیروں کے در کے پیچھے تم دوڑ لگا رہے ہو، تم ادھر ادھر کے مزارات پر، تم ایسے لوگوں کے سامنے جو اپنے اندر کی چیزوں کے نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہے، تم ان کے پیچھے چل رہے ہو اور آس لگائے بیٹھے ہو کہ وہ تمہاری بگڑی بنا دیں گے، تمہارے کام آ جائیں گے، تم ان کے دامن پکڑ کر مچل جاؤ گے، اللہ رب العالمین کے عذاب سے بچ جاؤ گے، یہ سب چیزیں تمہاری طفل تسلیاں ہیں۔ انبیاء کے راستے کو دیکھو، ان کی زندگی سے سبق سیکھو، اللہ رب العالمین نے انہیں اسی لیے دنیا کے اندر بھیجا تاکہ ان کی زندگی کے تمام پہلوؤں سے انسان مسلمان سبق لیتا رہے، سیکھتا رہے، کیا کیا کام وہ کر کے گئے ہیں، ہمارے لیے کون کون سے نمونہ وہ چھوڑ کر کے گئے ہیں تاکہ انہیں ہم اختیار کر سکیں۔ زکریا علیہ الصلاۃ والسلام نے اس عمر میں، جبکہ ساری چیزوں سے نا امید ہو چکے تھے، ایسے عمر میں لوگ اولاد سے نا امید ہو جایا کرتے ہیں، مانگ رہے ہیں تو کس سے مانگ رہے ہیں، ہاتھ پسار رہے ہیں تو کس کے سامنے پسار رہے ہیں، دنیا کے سارے مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ اے مسلمانوں اپنے رب سے جڑو، کتنی ہی بگڑی تمہاری کیوں نہ ہو، کتنی بڑی مصیبتیں تمہارے سامنے کیوں نہ آئی ہوئی ہو، اگر تم نے سچائی کے ساتھ، قوت کے ساتھ، جذبے کے ساتھ اپنے رب کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پسارا، تو یقیناً اللہ رب العالمین تمہاری بگڑی کو بنانے والا ہے، اس کے ہاتھ میں ساری کنجیاں اور خزانے ہیں، وہ تمہیں دینے والا ہے، یقیناً اللہ رب العالمین تمہاری مرادیں پوری فرمائے گا۔ اس ہمت کے ساتھ، اس حوصلے کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ اس رب کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلاؤ۔ زکریا علیہ الصلاۃ والسلام نے سارے مسلمانوں کو یہ درس دیا، مگر آج صورتحال مسلمانوں کی پلٹ چکی ہے، وہ بجائے رب ذوالجلال کے سامنے ہاتھ پھیلانے کے اوروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے میں فخر محسوس کرتے ہیں، خود انبیاء کے در پر، انبیاء کی بارگاہ میں، ان کے قبر پر اور ان کے مزارات پر اور ان جگہوں پر جنہیں وہ اولیاء اور نیک اور صالح لوگ سمجھتے ہیں، وہاں پر پہنچ کر کے اپنے ہاتھوں کو پھیلاتے ہیں، انبیاء کے مشن کو اور ان کے راستے کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہی دراصل وہ شرک ہے جس کا خوف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تھا، اور جس کی بنیاد پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بد دعا فرماتے ہوئے کہا، لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم وصالحیہم مساجدا الا فلا تتخذوا القبور مساجدا فانی انہاکم عن ذلک۔ تم سے پہلے جو یہودی تھے، جو نصرانی تھے، انہوں نے اپنے انبیاء اور نیک لوگوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، اللہ کی لعنت ہو ان پر، انہوں نے جو کام کیا اس کام پر اللہ رب العالمین کی لعنت ہو۔
اگر یہی خطرہ یہی اندیشہ نہ ہوتا کہ میرے بعد میری قوم کے لوگ میری امتی میری قبر کو عیدگاہ بنا لیں گے سجدہ گاہ بنا لیں گے وہاں آ کر کے منتیں مانگیں گے چادریں چڑھائیں گے رب ذوالجلال کے در کو چھوڑ کر کے اس قبر کے ارد گرد وہ چکر لگائیں گے اگر اس بات کا اندیشہ نہ ہوتا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ولولا ذلك لابرز قبره اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک بھی میدان میں قبرستان کے اندر ہوتی لوگوں کی قبرستان لوگوں کی قبروں کے ساتھ ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک بھی ہوتی مگر اس خطرے کے پیش نظر کہ لوگ اس قبر کے ارد گرد چکر لگائیں گے اور اللہ کے در کو چھوڑ کر کے قبروں سے منتیں مانگنا شروع کر دیں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احتیاط برتی اور اسی جگہ پر جہاں آپ کا انتقال ہوا اسی جگہ پر دفن کرنے کے تعلق سے وصیت کر دی کہ انبیاء کو وہی دفن کیا جاتا ہے جہاں ان کی وفات ہوتی ہے چنانچہ آپ کو وہی پر دفن کر دیا گیا کہنے کی بات یہ ہے کہ آپ کی زندگی کے بعد جبکہ آپ نے لوگوں کو نصیحتیں کیا آپ نے لوگوں کو سمجھایا توحید کا درس دیا اللہ رب العالمین کے حقوق کا اور ان حقوق میں خاص طور سے دعاؤں کا جو دعا کی زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے رب ذوالجلال سے کر کے سارے مسلمانوں کو درس دیا کہ اگر جڑنا ہے مانگنا ہے ہاتھ پھیلانا ہے تو اللہ رب العالمین سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندگی بھر اس کی تاکید کرتے رہے اپنے اقوال کے ذریعے سے اپنے افعال کے ذریعے سے صحابہ کی تربیت کرتے ہوئے لوگوں کو ٹریننگ دیتے رہے اس سے باز آنے کے لیے آپ بار بار تاکید کرتے رہے بددعائیں دیتے رہے ایسے لوگوں کو جو اس کے خلاف کر رہے ہیں مگر افسوس کہ لوگوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چاہت کے برخلاف لوگوں سے اپنے رشتے کو نہ توڑا لوگوں ہی سے جڑے رہے عبادات کے سلسلے کو رب ذوالجلال کے لیے خاص نہ کر کے اوروں کو اس میں شریک کرتے رہے اور اس طور پر شرک اس امت کے درمیان داخل ہو گیا اور لوگ اپنے اچھے اور بھلے کاموں کو خود اپنے ہی ہاتھوں سے تباہ و برباد کرتے ہوئے اپنی آخرت کی تباہی اور بربادی کو انہوں نے خود سے تیار کر کے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عذاب کا مستحق اپنے آپ کو بنایا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بارِ الٰہی تمام مسلمانوں کو کتاب و سنت سمجھنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کو جاننے اور سمجھنے کے بعد پختگی کے ساتھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے کتاب اللہ کے اندر جو دروس اور اسباق رب ذوالجلال نے مسلمانوں کو دیے ہیں ان دروس اور اسباق کو جاننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے انبیاء کی سیرت سے ہمیں زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین فائدہ اٹھانے کی توفیق دے اور ہم اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے اور اس کو زیادہ مزین کرنے اور سنوارنے کی اللہ رب العالمین ہمیں توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ